إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے بعدہو اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آخری نبی آخری رسول آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے محترم حاضرین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں اور ہمیں آپ کے امتی ہونے کا شرف حاصل ہے آپ کے صحابہ نے آپ کا جو ساتھ دیا آپ کے لیے جو قربانیاں دیں اسے کبھی بھلایا نہیں جا سکتا ہے آج محرم کی 10ویں تاریخ ہے محرم شروع ہوتے ہی ایک بڑا طبقہ صحابہ کرام کو برا بھلا کہنا شروع کر دیتا ہے خصوصاً خلفائے ثلاثہ حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہم کو برا بھلا کہا جاتا ہے ان کو غاصب کہا جاتا ہے اور ان کے اوپر مختلف قسم کی تہمتیں لگائی جاتی ہیں اس لیے مناسب سمجھا گیا کہ صحابہ کرام کی عظمت اور تقدس اور ان کے مقام و مرتبے کے تعلق سے کچھ گفتگو ہو تاکہ لوگ صحابہ کرام کے مقام و مرتبے کو سمجھ سکیں اس لیے کہ یہی وہ نفوس قدسیہ ہیں جن کی محنتوں اور کاوشوں کا ثمرہ ہے کہ آج ہم اپنے آپ کو مسلمان کہہ رہے ہیں تو آج کے خطبے میں صحابہ کرام کی عظمت و تقدس
اور ان کے مقام و مرتبے کے تعلق سے کچھ گفتگو ہوگی. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو ان صحابہ کی پیروی کرنے کی، ان کے منہج اور طریقے کو اپنانے کی، اور انہی کے جیسا اپنے آپ کو بنانے کی اللہ ہم سب کو توفیق عنایت فرمائے. صحابی کسے کہتے ہیں؟ ہم سب جانتے ہیں کہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لائے، جنہوں نے آپ کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، جنہوں نے آپ کے ساتھ نمازیں پڑھی، جنہوں نے آپ کا ساتھ دیا، آپ کے ساتھ کفار و مشرکین سے لڑے، انہی کو صحابہ کہا جاتا ہے. بعد میں آنے والے بہت سارے مسلمان ہیں لیکن انہوں نے نبی سے ملاقات نہیں کی تو وہ صحابی نہیں کہلایا جا سکتا ہے ان کو. حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے صحابہ کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا، الصحابی من لقی النبی صلی اللہ علیہ وسلم مؤمنا ومات علی الاسلام. صحابی اس شخص کو کہتے ہیں جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی حالت ایمان میں اور اسی پر اس کی وفات بھی ہوئی. بہت سارے لوگوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی لیکن ایمان نہیں لائے، انہیں صحابی نہیں کہا جا سکتا. بہت سارے لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے لیکن آپ سے ملاقات نہیں کر سکے، ان کو بھی صحابی نہیں کہا جا سکتا. بہت سے لوگ ایمان لائے لیکن مرنے سے پہلے مرتد ہو گئے یا منافق ہو گئے، ان کو بھی صحابی نہیں کہا جا سکتا. صحابی وہی ہیں جنہوں نے نبی سے ملاقات کی حالت ایمان میں، اور ایمان ہی کی حالت میں وہ اس دنیا سے رخصت ہوئے، ان کو صحابی کہا جاتا ہے یا صحابہ کہا جاتا ہے. صحابہ کرام کے مختلف گروہ ہیں، ہر ایک کی اپنی اپنی فضیلت ہے. صحابہ کرام کا ایک طبقہ وہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے مکہ سے مدینہ ہجرت کیا، اور مکہ سے پہلے حبشہ کی طرف ہجرت کیا. ہجرت کسے کہتے ہیں؟ اللہ اور اس کے رسول کی خاطر اپنے ایمان کی بقا کے لیے، اسلام اور ایمان کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے کسی ایسے شہر میں چلے جانا جہاں پر ان پر مکمل طور پر عمل کیا جا سکے. چونکہ مکہ کی زمین یہ مسلمانوں کے لیے ہموار نہیں تھی، یہاں پر اپنے آپ کو مسلمان کہنا یا اسلامی اصولوں پر عمل کرنا بہت مشکل تھا، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو پہلے حبشہ کی طرف اور بعد میں مدینہ کی طرف ہجرت کرنے کی اجازت دی. ہجرت لفظ سننا بہت آسان ہے لیکن کرنا بہت مشکل ہے. ایک مہاجر اپنے ماں باپ کو، اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کر، اپنے گھر بار کو، اپنے کھیتوں اور کھلیانوں کو، اپنے کاروبار کو، اور اپنے دوست و احباب کو، اور سب سے بڑی بات اس گلی اور اس کوچے کو جہاں پر وہ اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ گزار چکا ہے، چھوڑ کر کے دوسرے ملک میں چلے جانا، دوسری بستی میں چلے جانا بہت مشکل کام ہے. لیکن صحابہ کرام کا ایک گروہ ہے جنہوں نے مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کیا یا مکہ سے حبشہ کی طرف ہجرت کیا. ان کا مقام و مرتبہ بہت اونچا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بڑی فضیلتیں بتائی ہیں. حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہیں، کہتے ہیں کہ جب میرے دل میں اسلام کی محبت پیدا ہو گئی تو میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے مدینہ آیا. مدینہ پہنچنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے اللہ کے رسول، میں آپ کے اوپر ایمان لاتا ہوں اور آپ ہاتھ بڑھائیے تاکہ میں آپ سے بیعت کر لوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنا ہاتھ بیعت کے لیے بڑھایا، حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر، یہ کیا ہے؟ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، میں بیعت کرنے سے پہلے کچھ شرط لگانا چاہتا ہوں، کچھ جاننا چاہتا ہوں. کہا کیا پوچھنا چاہتے؟ کہا میں جاننا چاہتا ہوں کیا اسلام لانے کے بعد ہمارے پچھلے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے؟ اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو بات کہی تھی، جو جملہ کہا تھا، میں وہ آپ کے سامنے کوٹ کرنا چاہتا ہوں، بتانا چاہتا ہوں.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اما علمتا، اے عمر بن عاص کیا تم کو یہ بات نہیں معلوم ہے، ان الاسلام يهدم ما كان قبله، اسلام لانے سے پہلے کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. آج آپ اسلام قبول کر رہے ہیں، آج سے پہلے آپ نے جتنے گناہ کیے ہیں، چاہے وہ کبیرہ ہوں یا صغیرہ، شرک ہوں یا بدعات، جتنے بھی گناہ کیے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان الاسلام يهدم ما كان قبله، اسلام لانے سے پہلے کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. آج بھی اگر کوئی شخص مسلمان ہوتا ہے تو مسلمان ہونے سے پہلے اس نے جتنے گناہ کیے تھے، جس طرح کے بھی گناہ تھے، اسلام لانے کے بعد وہ سب کے سب معاف ہو جاتے ہیں. کتنی بڑی فضیلت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری بات کہی وَأَنَّ الْهِجْرَةَ تَهْدِمُ مَا كَانَ قَبْلَهُ، اور ہجرت سے پہلے کے تمام گناہوں کی معافی کا سبب بن جاتا ہے. اگر کوئی شخص آج ہجرت کر رہا ہے تو آج سے پہلے اس نے جتنے گناہ کیے تھے، ان تمام گناہوں کو ہجرت کی وجہ سے معاف کر دیا جاتا ہے. آپ سوچیں کہ ہجرت کی کتنی بڑی فضیلت ہے. لوگ کاروبار کے لیے اپنا ملک چھوڑ دیتے ہیں، لوگ اچھی نوکری کے لیے اپنا ملک چھوڑ دیتے ہیں. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، جب ہم کو ہمارا ملک چھوڑنا ہی ہے تو کیوں نہ ہم دین کی خاطر، اللہ کی خاطر، اپنے ایمان کی بقا کی خاطر ہم ایک ملک سے دوسرے ملک میں ہجرت کریں. صرف نیتوں کا معاملہ ہے. اگر کوئی آدمی کاروبار کے لیے ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتا، نوکری کے لیے ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتا ہے، اس کو ثواب نہیں ملتا ہے، یہ دنیا کا معاملہ ہے. لیکن آدمی اگر دین کے لیے یہ سفر کرتا ہے تو اس کا مقام و مرتبہ بڑا اونچا ہے، جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے بتایا، صحیح مسلم کی حدیث ہے. تیسری بات آپ نے فرمایا وَأَنَّ الْحَجَّ يَهْدِمُ مَا كَانَ قَبْلُهُ، حج بھی حج کرنے سے پہلے کے تمام گناہوں کی معافی کا سبب بن جاتا ہے. وہ حج جو پچھلے گناہوں کی معافی کا سبب بنے اس کو حج مبرور کہا جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حج مبرور کا بدلہ جنت ہے. حج مبرور کسے کہتے ہیں؟ وہ حج جو سنت کے مطابق انجام دیا جائے، وہ حج جس میں کوئی گناہ کا کام نہ کیا جائے، وہ حج جو بھلائیوں سے بھرا ہوا ہو، وہ حج جس میں قدم قدم پر سنت رسول کی پیروی کی جائے، ایسا حج پچھلے گناہوں کے سبب، گناہوں کے کفارہ کا سبب بن جاتا ہے، جیسا کہ صحیح مسلم کی حدیث ہے. ایک مہاجر یا ہجرت کی کتنی بڑی فضیلت ہے. ایک اور بات ہے صحیح مسلم کی بتانے کے بعد اپنی بات آگے بڑھاتا ہوں. حضرت طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبیلہ دوس کے بڑے آدمی تھے، سردار تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ اے اللہ کے رسول، مکہ میں آپ کے لیے اور آپ کے ساتھیوں کے لیے زندگی گزارنا بڑا مشکل ہے، لوگ دشمن ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے قبیلہ دوس میں چلے آئیں، وہاں ہم آپ کی حفاظت کریں گے، آپ کے ساتھیوں کی حفاظت کریں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ آفر دیا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ مسئلہ رکھا گیا. لیکن میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے یہ فضیلت اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مقام و مرتبہ مدینہ والوں کے نصیب میں لکھا تھا، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوس کی طرف ہجرت نہیں کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی طرف ہجرت کیا. جب آپ ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ پہنچے، حضرت طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہوا کہ آپ مدینہ تشریف لا چکے ہیں، اپنے ساتھیوں کے ساتھ یہ بھی مدینہ پہنچ گئے. مدینہ کی آب و ہوا کسی کو راس آئی، کسی کو نہیں راس آئی. حضرت طفیل بن عمر دوسی کے جو ساتھی تھے، ان ساتھیوں میں سے ایک ساتھی کی طبیعت مسلسل بگڑنے لگی، بہت طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی، وہ برداشت نہیں کر سکے. حضرت طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میرا ساتھی ان مشکلات کو برداشت نہیں کر سکا، ایک دن پریشانیوں سے تنگ آ کر کے اس نے دھار دار ہتھیار لے کر کے اپنی انگلیوں کے پوروں کو کاٹ دیا. یہ سوسائڈ ہے، یہ خودکشی ہے. کہتے ہیں مصیبتوں پریشانیوں کو برداشت نہیں کر سکا، انگلیوں کے پوروں کو کاٹ دیا، جس کی وجہ سے بدن کا سارا خون بہ گیا اور وہ انتقال کر گیا.
کہتے ہیں کچھ دنوں کے بعد میں نے خواب میں دیکھا، میں نے دیکھا کہ میرا وہ ساتھی بہت خوش ہے، بہت خوشی کی زندگی گزار رہا ہے۔ میں نے اس سے پوچھا کہ بھائی تمہارے ساتھ کیا معاملہ ہو؟ کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہجرت کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے میرے گناہوں کو معاف کر دیا۔ اللہ اکبر، سوسائڈ کتنا بڑا گناہ ہے، لیکن حضرت دفیل بن عمر الدوسی کہتے ہیں میرے ساتھی نے فرمایا کہ نبی کی طرف ہجرت کرنے کی وجہ سے اللہ نے میرے گناہ کو معاف کر دیا، لیکن میں نے دیکھا کہ اس کے ہاتھ پر کپڑا لپیٹا ہوا ہے۔ میں نے کہا یہ کیا ہے؟ تو کہا اللہ نے کہا کہ جس چیز کو تم نے خود خراب کر لیا میں اس کو درست نہیں کروں گا۔ حضرت طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، پورا واقعہ بیان کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی اللہم ولی یدیہ فاغفر، اے اللہ جب تو نے اس کو بخش دیا ہے، اس کے گناہوں کو معاف کر دیا ہے، تو اے اللہ اس کے ہاتھوں کو بھی درست کر لے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ ہجرت کا مقام بہت اونچا ہے، تو صحابہ کرام کی ایک بڑی تعداد ہے جنہوں نے مکہ سے مدینہ، مکہ سے حفصہ کی طرف ہجرت کیا، اور یہ بہت مشکل کام ہے جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا۔ صحابہ کرام کی ایک بڑی تعداد ہے جنہوں نے مدینے سے آنے والے مہاجرین صحابہ کا استقبال کیا، جن کو ہم انصار کہتے ہیں، ان کا مقام و مرتبہ بھی بہت اونچا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ پہنچے تو مدینے کے لوگوں نے اپنی پلکیں بچھا دی، ہر آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کی نکیل پکڑ لیتا تھا اور کہتا تھا کہ اللہ کے رسول ہمارے یہاں آپ قیام کیجئے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو چھوڑ دو، یہ اللہ کی طرف سے مامور ہے، جہاں اللہ کا حکم ہوگا وہیں بیٹھے گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچے، آپ نے انصار اور مہاجرین کے درمیان مواخات کرایا، بھائی چارہ کرایا، ایک انصاری اور ایک مہاجر کو آپ پکڑتے تھے اور کہتے تھے جاؤ آج سے تم دونوں بھائی ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مواخات کرایا، آپ نے جو بھائی چارہ کرایا، قیامت کے صبح تک ایسی مثال نہیں مل سکتی ہے۔ ایک باہر کا آنے والا آدمی، ایک دوسرے ملک سے آنے والا آدمی، نہ یہ کہ انصاری صحابہ نے ان کو ایکسیپٹ کیا، بلکہ ان کے لیے اپنی جان کی، مال کی، عزت و آبرو کی قربانی دینے کے لیے تیار ہو گئے۔ بہت ساری مثالیں پیش کی جا سکتی ہیں، لیکن صرف ایک مثال میں پیش کرتا ہوں۔ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہیں، کہتے ہیں میرا جس سے بھائی چارہ ہوا تھا، مواخات کرایا گیا تھا، وہ حضرت سعد بن ربیع ہیں۔ حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے کے بڑے آدمیوں میں سے تھے، ان کے گھر کے دو منزلے تھے۔ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر کے اپنے گھر میں پہنچے، کہا دیکھیے یہ میرے گھر کے دو منزلیں ہیں، ایک نیچے کا ہے، ایک اوپر کا ہے، آپ کہاں رہنا چاہتے ہیں؟ آپ کے لیے کون سی جگہ کمفرٹیبل ہے؟ آپ نیچے رہنا چاہتے ہیں؟ الحمدللہ۔ اوپر رہنا چاہتے ہیں؟ الحمدللہ۔ آپ بتائیے، میں آپ کے لیے وہ جگہ خالی کر دیتا ہوں۔ کوئی مثال آج پیش کر سکتا ہے؟ آج تو ہم اپنے بھائی کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، سگے بھائی کو۔ انصار نے کیا ثبوت دیا؟ حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس دو بیویاں تھیں، کہا میرے دونوں بیویوں کو آپ دیکھ لیجئے، جو پسند آئے آپ بتا دیجئے، میں طلاق دے دیتا ہوں، عدت گزرنے کے بعد آپ اس سے نکاح کر لیجئے۔ قیامت کی صبح تک ایسی مثال نہیں دی جا سکتی ہے۔ میں نے پچھلے جمعہ کے خطبے میں بتایا تھا کہ ہجرت اور نصرت اسلام کی ایک عظیم تاریخ ہے، اس کو کبھی بھلایا نہیں جا سکتا ہے، اور جس قوم کے اندر ہجرت اور نصرت کا جذبہ پیدا ہو جائے اس قوم کو کوئی زہر نہیں کر سکتا ہے۔ میرے بھائیوں، اپنے اندر وہ صحابہ کرام کا وہ طریقہ لانے کی کوشش کریں۔ ایک باہر سے آیا ہوا شخص، ہم اس کو ایکسیپٹ کریں، اس کو قبول کریں، ہم اس کو دل و جان سے جانیں، دین کی خاطر، اللہ کی خاطر۔ یہ ہے اصل چیز جو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق انصار نے اپنے صحابہ کو، اپنے ساتھیوں کو، مہاجرین کو اپنے کھیتوں میں، اپنے کھلیانوں میں، اپنے کاروبار میں شریک کر لیا۔ اللہ اکبر، کیا مثال دی! فتح مکہ کے موقع پر
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو غنیمت کا مال ملا، آپ نے سوچا کہ مہاجرین کے وہ تعداد جو ابھی نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں، کیوں نہ ان کی دلجوئی کی جائے، کیوں نہ ان کو کچھ زیادہ دے دیا جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر فیصلے پر ہمیں خاموشی اختیار کرنی، اللہ کے نبی کے ہر فیصلے کو ہمیں قبول کرنا ہے، یہ ایمان کا تقاضا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نئے نئے جو مسلمان تھے ان صحابہ کی دلجوئی کے لیے آپ نے مال غنیمت ان میں تقسیم کر دیا، ان کو زیادہ دے دیا. شیطان کہاں خاموش بیٹھنے والا، شیطان انصار کے پاس پہنچتا ہے اور کہتا ہے دیکھو تم نے نبی کے لیے اپنی جگہ خالی کی، تم نے نبی اور ان کے ساتھیوں کو استقبال کیا، تم نے ان کے لیے قربانیاں دی، لیکن دیکھو تمہیں کیا ملا. جب نبی کو مال غنیمت ملا وہ اپنی قوم کی طرف مائل ہو گئے، مکے والوں کو اور مہاجرین کو وہ مال تقسیم کر رہے ہیں. میرے بھائیوں، شیطان ہر ایک کے پیچھے لگا رہتا ہے، صحابہ کے بھی پیچھے تھا. کچھ انصاری صحابہ کے دل میں یہ بات بیٹھ گئی کہ بات تو صحیح ہے، ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کے لیے کیا نہیں کیا، ہم نے ان کے لیے تلواریں نکالی، ابھی ہماری تلواریں ہمارے دشمنوں کے خون سے رگی ہوئی ہیں، لیکن نبی اپنی قوم کی طرف مائل ہو گئے. کچھ انصاری صحابہ کے دل میں یہ بات آ گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ خبر پہنچی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم انصار کے پاس پہنچے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت ہی درد مندانہ لہجے میں آپ نے یہ بات کہی. میں سمجھتا ہوں آج کا کوئی بھی قائد اور رہبر اسی طریقے سے ہونا چاہیے، ہماری زبان میں شیرینی ہونی چاہیے، ہمیں دوسروں کو اپنی طرف کھینچنے کا سلیقہ ہونا چاہیے. نگاہ بلند، سخن دل نواز، جا پرسوز، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انصار صحابہ کے پاس پہنچے اور آپ نے بڑی ہی درد مندانہ لہجے میں کہا، اے میرے انصاری صحابہ، بتاؤ کیا تمہیں یہ بات پسند نہیں ہے کہ جب لوگ اپنے گھروں کو جائیں تو ان کے ساتھ اونٹ ہوں، بکریاں ہوں، گائے ہوں، اور جب تم اپنے گھروں کے پاس اپنے گھروں کو جاؤ تو تمہارے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ کیسا جملہ تھا، یہ ایسا جملہ تھا جس نے انصاری صحابہ کے دلوں کو موم بنا دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کیا تم نے یہ بات کہی ہے کہ اللہ کے رسول اپنی قوم کی طرف مائل ہو گئے؟ وہ کبھی جھوٹ نہیں بولتے. آج ہم لوگ ہوتے نہیں، کون کہا، ہم نے تو ایسی بات نہیں کہی، ہم نے مذاق میں کہہ دیا تھا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ خادم رسول ہیں، کہتے ہیں انصاری صحابہ کبھی جھوٹ نہیں بولتے تھے. انہوں نے سیدھا کہہ دیا کہ ہاں اللہ کے رسول، ہم نے یہ بات کہی ہے. اللہ اکبر، حق بیانی، کہا ہاں اللہ کے رسول ہم سے یہ بات کہی گئی. تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی، انصار کے دلوں میں اور زیادہ محبت ہو گئی. اسی وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، سنو، لو ان الانصار سلکوا وادیا لسلکت فی وادی الانصار. اگر پوری دنیا ایک وادی میں چلے، تمام کے تمام لوگ ایک وادی میں چلیں اور انصاری صحابہ دوسری وادی میں چلیں، میں انصاری صحابہ کے ساتھ چلوں گا. یہ کس نے کہا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اگر ہجرت نہ ہوتا تو میں بھی ایک انصاری ہوتا، میں بھی لوگوں کی مدد کرنے والا ہوتا. گویا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاری صحابہ کی فضیلت کو بیان کیا. تو یہ مہاجرین اور انصار وہ صحابہ ہیں جنہوں نے اتنی بڑی بڑی قربانیاں دی ہیں کہ قیامت کی صبح تک ان کو بھلایا نہیں جا سکتا. میرے بھائیوں، یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آنے والی نسلوں کے لیے، آنے والے لوگوں کے لیے ان کو، ان کا ایمان، ان کا عقیدہ، ان کا منہج، ان کا دستور یہ ضروری قرار دیا. اب ہم اپنے مطلب کی، اپنے منہج، اپنی سوچ، اپنے طریقے کے مطابق زندگی گزارنا چاہیں تو صحیح نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے قرآن مجید کا جب نزول ہوا تھا اس کے اولین مخاطب کون تھے؟ صحابہ کرام تھے. انہوں نے قرآن کو جیسا سمجھا، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کی آیتوں پر عمل کرتے ہوئے دیکھا، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نمازیں پڑھی، انہوں نے نبی کے ساتھ روزہ رکھا، انہوں نے نبی کے ساتھ حج کیا،
ان کی تربیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کی تھی، اس لیے ہمارے لیے معیار جو ہیں وہ صحابہ کرام کا مقدس گروہ ہے. ان کے طریقے اور منہج سے ہٹ کر کے نہ ہم دنیا میں کامیاب ہو سکتے ہیں نہ آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں. اسی لیے آنے والے ہر شخص کے لیے، ہر مومن کے لیے ضروری ہے کہ صحابہ کرام سے محبت کرے، ان کے معیار کو اور ان کے طریقے کو اپنانے کی کوشش کرے. صحابہ کرام یہ معیار حق ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، اگر وہ لوگ بھی اسی طرح ایمان لائے جیسا تم ایمان لائے ہو، فَقَدْ اِهْتَدَوْا، تو وہ لوگ ہدایت پر آ جائیں گے. ہدایت پانے کے لیے، کامیاب ہونے کے لیے صحابہ کرام کے طور و طریقے کو اپنانا ضروری ہے. اگر صحابہ کرام کے طور و طریقے سے ہٹ کر ہم زندگی گزاریں گے تو نہیں ہو سکتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ انبیاء کرام کے بعد اس روئے زمین پر اگر کوئی گروہ سب سے بہتر ہے تو وہ صحابہ کرام کا گروہ ہے. صحابہ کرام کا گروہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا، کہا اے اللہ کے رسول، کون لوگ ہیں جو سب سے بہتر ہیں، سب سے اچھے ہیں، سب سے نیک ہیں؟ انبیاء کرام کے بعد، انبیاء کا مقام بہت اونچا ہے. انبیاء کے بعد اگر اس زمین پر کوئی مقدس گروہ ہے جو سب سے افضل اور بہتر ہیں تو وہ کس کا گروہ ہے؟ صحابہ کرام کا گروہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا قرنی، میرے زمانے کے لوگ، ثم الذین یلونہم، ثم الذین یلونہم، پھر جو ان کے بعد ہیں، پھر جو ان کے بعد ہیں. صحیح بخاری صحیح مسلم کی اس حدیث کے مطابق صحابہ کرام سب سے افضل، سب سے بہتر اور سب سے مقدس لوگ ہیں. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جو شخص کسی کو آئیڈیل اور نمونہ بنانا چاہتا ہے وہ صحابہ کرام کو بنائے. کیوں؟ اس لیے کہ سب سے اچھے لوگ تھے، ان کا علم سب سے گہرا تھا، تکلف سب سے زیادہ، سب سے کم ان کے اندر تھا، وہ ایک دوسرے کا احترام کرنے والے تھے، سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے تھے. کوئی آدمی، عام آدمی جو بعد میں آیا ہے، ہم اور آپ، کوئی بھی آدمی کتنا بھی عمل کر لے، کتنی بھی نیکی کر لے، صحابہ کے مقام کو نہیں پہنچ سکتا ہے. ایک صحابی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں ایک لمحے کے لیے جو قیام کیا ہے، ایک وقت کی جو نماز پڑھی ہے، ہم پوری زندگی نماز پڑھتے رہیں، صحابی کی اس نماز کو نہیں پہنچ سکتے ہیں، اس لیے کہ ان کے امام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے. صحابہ کرام قرآن مجید کے اولین مخاطب، کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم سب سے بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے نکالی گئی. کس کو کہا گیا ہے؟ بعد میں سب لوگ ہیں، لیکن اولین مخاطب کون ہیں؟ صحابہ کرام ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کرام کی فضیلت میں اور ان کے تقدس میں بہت ساری آیتیں اتاری. جمعہ کا مختصر وقت اس بات کا متحمل نہیں ہے کہ ان آیات کو آپ کے سامنے دہرایا جائے، بس میں ایک صرف ایک آئینہ دکھانا چاہتا ہوں. صحابہ کرام کا وہ مقدس گروہ جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سب کچھ قربان کیا، آج ہمیں ان کے طریقے کو اپنانے کی ضرورت ہے. انہوں نے کیا نہیں کیا، کیا نہیں کیا؟ گھر بار چھوڑا، دولت و جائیداد چھوڑا، بیوی بچوں کو چھوڑا، جان تک کی قربانی دی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جنگ کے موقع پر صحابہ کرام سے مشورہ کیا تو صحابہ کرام نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، آپ آگے بڑھئے، ہم بنی اسرائیل نہیں ہیں جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا اذھب انت وربک فقاتلا انا ہاہنا قاعدون، اے موسیٰ تم اور تمہارا رب جاؤ اور ان سے مقابلہ کرو، ہم یہی بیٹھ کر تماشا دیکھیں گے. کس نے کہا تھا؟ بنی اسرائیل نے کہا تھا. لیکن صحابہ نے کہا اے اللہ کے رسول، ہم ان لوگوں میں سے نہیں ہیں، آپ سخت سردیوں کے زمانے میں ہم کو حکم دیں گے کہ سمندر میں کود جاؤ تو ہم یہ نہیں پوچھیں گے کہ آپ نے یہ حکم ہم کو کیوں دیا ہے، آپ نے یہ حکم ہم کو کیوں دیا ہے. نبی کے ہر حکم پر سر تسلیم خم ہے، یہی صحابہ کا منحص ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ چل رہا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے ہیں، آپ نے دیکھا کہ دروازے پر بھیڑ زیادہ ہے،
لوگ آگے آنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو جہاں تھا جو جہاں ہے وہی بیٹھ جائے, یہ نبی کا حکم تھا. ایک صحابی اس وقت مسجد کے دروازے پر تھے, مین دروازے پر, جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی جو جہاں ہے وہیں بیٹھ جائے, وہ صحابی وہیں مسجد کے دروازے پر بیٹھ گئے. تھوڑی دیر کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ میرا ایک ساتھی مسجد کے دروازے پر بیٹھا ہوا ہے. آپ نے بلایا, اندر آئے, کہا وہاں کیوں بیٹھے ہیں؟ کہا اے اللہ کے رسول, جیسے ہی میں مسجد کے دروازے پر پہنچا تو آپ نے کہا جو جہاں ہے وہیں بیٹھ جائے, میں وہاں تھا وہیں بیٹھ گیا. اللہ اکبر, سماع و طاعت کا جذبہ. کیسے لوگ تھے, نبی کے حکم کے سامنے صحابہ نے اپنی رائے ہی نہیں ظاہر کی, بس سر تسلیم خم ہے. یہ تھے وہ صحابہ, ان کی قربانیاں, ان کے معاملات, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینا, اسلام کے لیے تگ و دو, کفار و مشرکین سے جنگ و جہاد, میرے بھائیوں ہم کبھی بھلا نہیں سکتے. یہ وہی نفوس قدسیہ ہیں جن کی محنتوں کی کاوش ہے کہ آج ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں. میرے بھائیوں کبھی بھی صحابہ کرام کی قربانیوں کو بھلایا نہیں جا سکتا ہے. صحابہ کرام کا ایک ایک لمحہ اتنا قیمتی ہے, ان کا ایک ایک عمل اتنا قیمتی ہے کہ بعد میں آنے والے کچھ بھی کر رہا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال دی کہ بعد میں آنے والا اگر احد پہاڑ کے برابر سونا دے, احد پہاڑ کتنے کلومیٹر کے اندر ہے, جو لوگ حج اور عمرہ کے لیے جاتے ہیں انہوں نے دیکھا ہوگا, احد پہاڑ کتنے کلومیٹر کے اندر ہے, کتنا بڑا ہے, اور ایک پہاڑ کتنا وزنی ہوتا ہے ہم سوچ سکتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بعد میں آنے والا کوئی بھی آدمی احد پہاڑ کے برابر سونا دے دے, سونا تو بھی ہمارے صحابی کے مقام کو نہیں پہنچ سکتا ہے. ہمارے صحابہ نے مصیبت اور پریشانی کے موقع پر ایک مد آدھا مد جو قربانیاں دی ہیں, اناج دیا ہے, جو دیا ہے, احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کر کے بھی صحابی کے اس مقام کو نہیں پہنچ سکتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فوالذی نفسی بیدہ لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا. سن لو, تم میں سے کوئی شخص اگر احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کر دے جو بعد میں آنے والا ہے, اللہ کی قسم ما بلغا مد احدہم ولا نصیفہ, تو صحابہ کرام نے جو ایک مد اور آدھا مد اللہ کے راستے میں اناج دیا ہے تم ان کے مقام کو نہیں پہنچ سکتے ہو. ایک مد آدھا مد اناج کتنا قیمتی ہے. میرے بھائیوں صحابہ نے جب کیا تھا, صحابہ نے جب قربانیاں دی وہ وقت اور تھا, اور ہم جو کر رہے ہیں یہ وقت اور ہے. جیش العسرہ کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ جیش العسرہ کی تعریف کی گئی ہے کہ سختی کے موقع پر مسلمانوں نے نبی کا ساتھ دیا, وہ معاملہ کیا تھا؟ کہتے ہیں ایسے حالات آئے تھے کہ ہم سوچ نہیں سکتے ہیں. ایک ایک آدمی کو ایک ایک کھجور دیا جاتا تھا. بعد میں آنے والوں نے پوچھا کہ ایک ایک آدمی کو ایک ایک کھجور گن کر دیا جاتا تھا, تمہارا گزر بسر کہتے ہوتا تھا. کہتے ہیں ہمیں اس کھجور کی اہمیت اس وقت معلوم ہوئی جب ایک کھجور دو آدمیوں کے بیچ میں دیا جانے لگا. واہ, پیٹ پر پتھر باندھ کر کے صحابہ اکرام نے اسلام کی آگیاری کی. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ایسا وقت آ گیا لوگ بھوکے رہنے لگے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے تو آپ نے اونٹ ذبح کرنے کا حکم دے دیا, اونٹ کو ذبح کیا گیا. کہتے ہیں اس کی جو لید تھی اس کی لید کو نچوڑا گیا, اس سے جو پانی نکلا اس پانی سے اپنی پیاس بجھائی. میرے بھائیوں صحابہ کرام نے کتنی قربانیاں دی ہم سوچ نہیں سکتے ہیں, ہم تصور نہیں کر سکتے ہیں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کرام کے متعلق فرمایا رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ, اللہ ان سے راضی ہے یا اللہ سے راضی ہے,
میرے بھائیوں، اس لیے کہ صحابہ بھی اپنے تمام معاملات کو اللہ کے سپرد کر دیا تھا، اپنی مرضی ختم، اپنی مرضی کی کوئی بات ہی نہیں ہے، اللہ کا حکم ہے بس۔ تو اللہ نے بھی کہا، اللہ بھی ان سے، وہ اللہ سے راضی تھے، یعنی اللہ ان کو جس حال میں رکھے، جس امتحان میں رکھے، ہر معاملے میں خوش، تو اللہ بھی ان سے راضی ہو گیا۔ یہ ہے صحابہ کا مقام۔ اس آیت کے ٹکڑے کو اگر ہم نے سمجھ لیا تو ہم نے صحابی کا مقام سمجھ لیا، رضی اللہ عنہم، اللہ ان سے راضی ہے، ورضوا عنہ، اور یہ بھی اللہ سے راضی ہے۔ اللہ ان سے راضی ہے، یہ اللہ سے راضی ہے۔ ہمیں ذرا سی مصیبت اور پریشانی آتی ہے، ہم تل ملا اٹھتے ہیں، ہم سوچتے ہیں کہ ہم اللہ کے فیصلے پر راضی ہیں، لیکن ذرہ خلاف ہوتا ہے تو ہم کتنا گمان کرنے لگتے ہیں، ذرا مصیبت اور پریشانی آتی ہے ہم کتنا ناشکریہ کرنے لگتے ہیں۔ اگر ہم اللہ سے راضی بھی ہیں تو ہمیں سوچنا ہے اللہ ہم سے راضی ہے کہ نہیں، ہمارے عمل سے اللہ راضی ہے کہ نہیں۔ یہ صرف صحابہ کا گروہ ہے میرے بھائیوں، جن کے بارے میں اللہ نے سند نازل فرمائی، اللہ ان سے راضی ہو چکا ہے، اب یہ جو کچھ بھی کریں، اور یہ بھی اللہ سے راضی ہیں۔ ہمیں بھی اپنے آپ کو ایسے ہی بنانا ہے، اللہ کے ہر فیصلے پر ہم کو راضی ہونا ہے۔ جب ہم اللہ کے ہر فیصلے پر راضی ہو جائیں گے، اللہ بھی ہم سے راضی ہو جائے گا۔ یہ وہ نقطہ ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو صحابہ کرام کے منہج اور طریقے کو اپنانے کی توفیق عنایت فرمائے۔ صحابہ کرام پر جو طعن و تشنیع کرتے ہیں، اس کا دفاع کرنے کی ہمیں توفیق عنایت فرمائے۔ ہمیں چاہیے کہ لوگ جب صحابہ کرام کو برا بھلا کہتے ہیں، ہم ان کی تقدیس کریں، ان کی تعمید کریں، ان کی نیکیوں کو، ان کے اچھائیوں کو اجاگر کریں۔ میرے بھائیوں، اس لیے کہ یہی وہ نفوس خفیہ ہے جن کی قربانیوں کی بنیاد پر آج اسلام کی کھیتی ہری بھری ہے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ان تمام کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور ہم سب کو ان کے نقش قدم پر چلنے کی اللہ ہمیں بھی ان کا ساتھی بنائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک ہم کو دنیا میں رکھے، اسلام پر قائم رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین۔